استغفار کا ایک اور صیغہ، اللہ رب العزت سے مغفرت مانگنے کا ایک اور صیغہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے. آپ کہتے تھے، آپ فرماتے تھے، اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما انت اعلم به منی انت المقدم وانت المؤخر لا الہ الا انت. کیا مطلب؟ اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت، اے اللہ میرے ان گناہوں کو بھی معاف کر دے جو میں نے بہت پہلے کیے ہیں، وما اخرت ان گناہوں کو بھی معاف کر دے جو میں نے بعد میں کیے ہیں، وما اسررت ان گناہوں کو بھی معاف کر دے میں نے چھپا کر کیے ہیں، وما اعلنت ان گناہوں کو بھی معاف کر دے جنہیں میں نے لوگوں کی نظروں کے سامنے کیا ہے، وما انت اعلم به منی اور کچھ گناہ ایسے ہیں جنہیں کر کے میں بھول چکا ہوں، مجھے یاد نہیں، پر وہ تیرے علم میں ہے پروردگارا، میرے ان سارے گناہوں کو بھی معاف کر دے. انت المقدم وانت المؤخر لا الہ الا انت، اگلے پچھلے سارے گناہوں کو تو ہی معاف کرنے والا ہے، لا الہ الا انت اور تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تیرے سوا کوئی لائق عبادت نہیں. یاد رکھو، اللہ سے مانگتے ہوئے بار بار اس کی اسماء و صفات کا حوالہ دینا چاہیے، اس کی وحدانیت کا حوالہ دینا چاہیے. یہی دیکھو دعا ختم ہو رہی ہے، لا الہ الا انت، اللہ رب العزت کی وحدانیت، اس کی توحید، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی صفت وحدانیت کے حوالے سے اپنے رب سے جو ہے بخشش مانگ رہے ہیں، معافی مانگ رہے ہیں. اور یہ سب دعائیں پیارے نبی مغفرت کی کیا کرتے تھے جبکہ آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف اور آپ معصوم عن الخطا تھے، اور اس کے باوجود استغفار کی، مغفرت کی اتنی دعائیں آپ کی زندگی میں. تو مجھ جیسے اور آپ جیسے گنہگاروں کو آخر سوچو کہ کتنی دعائیں نہیں مانگنی ہوگی اور اپنے رب سے کتنا استغفار نہیں کرنا ہوگا. استغفار کے حوالے سے آئے ہوئے صیغے اور استغفار کے حوالے سے آئی ہوئی یہ دعائیں، اگر ہم اپنے گناہوں کے شعور کے ساتھ، اپنی خطاؤں کے احساس کے ساتھ اور اپنی غلطیوں پر ندامت کے ساتھ یہ سب دعائیں پڑھیں گے نا، اور یہ سب دعائیں اللہ سے مانگیں گے، ضرور رب العزت ہمیں ہمارے گناہوں کے دھبوں سے پاک کر دے گا، صاف کر دے گا.